قل آپ فرمائیے انہ ہدی اللہ ہو الہدا، بے شک ہدایت اللہ کی وہی ہدایت ہے، وامرت لنسلم لرب العالمین، اور مجھے حکم دیا گیا کہ میں مان جاؤں رب العالمین کے لیے، وان اقیم الصلاۃ واتقو، اور یہ کہ قائم کرو نماز اور اللہ سے ڈرو، وہو الذی الیہ تحشرون، اسی کی طرف جمع کیے جاؤ گے، وہو الذی خلق السماوات والارض بالحق، اللہ وہی ہے جس نے پیدا کیا آسمان و زمین حکمت کے ساتھ، بالحق یعنی للحق، اللہ تعالی حق ہے، اللہ نے اپنی خدائی منوانے کے لیے آسمان و زمین پیدا کی، یا بالحق سے مراد ہے دین حق، آسمان و زمین دلیل ہے حقانیت دین، یا حق سے مراد قرآن ہے، قرآن پاک کے سمجھنے کے لیے آسمان و زمین کی تخلیق پہ فکر کرو، وَيَوْمَ يَقُولُ كُنْ فَيَكُونُ، جس دن وہ کہے ہو جا پس وہ ہو جاتا ہے، قَوْلُهُ الْحَقُّ، اس کا کہنا اٹھل ہوتا ہے، قَوْلُهُ الْحَقُّ، اللہ کے کہنے کے بعد دیر نہیں، وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ، اسی کا راج ہے جس دن پھونکا جائے گا بنسری، اسرافیل علیہ السلام کے ہاتھ میں بنسری دی گئی، حضرت نے معراج کی رات دیکھا، اسرافیل علیہ السلام کی ایک ٹانگ آگے ہے ایک پیچھے، اور بنسری منہ کے ساتھ لگائے ہوئے، ان کے سوراخوں پر انگلیاں رکھیے، آپ نے دیکھا اور جبریل سے کہا یہ کیا ہو رہا، کہا یہ امر اللہ کا منتظر ہے، یہ پھونکے اور قیامت برپا ہو جائے گی، اس لیے معراج سے واپسی پر پھر آپ ہنستے نہیں تھے، فرمایا میں نے اسرافیل کو دیکھا ہے، سور منہ پر رکھا ہوا ہے، اب بس بجانے کے انتظار میں کھڑا ہے، حکم مل جائے اور وہ بجائے اور سارا جہان ملیا میٹ ہو جائے، اللہ مزمار بنسری کو کہتے ہیں، بجنے والی بنسری کو، چونکہ عموماً اس کے ذریعے عشقی اشعار ہوتے ہیں، رباعی اور غزل، اور نفس کو گناہوں پر آمادہ، اس لیے حدیث شریف میں منع فرمایا ہے، خاص کر قبرستان کے حدود میں سخت ناپسندیدہ ہے، وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ، اور اس اللہ کا راج ہے جس دن پھونکا جائے گا بنسری میں، ایک دفعہ پھونکا جائے گا سب ہلاک ہوں گے، دوبارہ پھونکا جائے گا سب اٹھ کے روانہ ہوں گے، بعض مفسرین کہتے ہیں چار دفعہ پھونکا جائے گا، عجیب بات سنو، بنسری پھونک نہ فرمایا، بنسری بجانا نہیں فرمایا، اللہ ہو پھونکنا، کیونکہ بجانے میں شیطنت ہے اور تعیش ہے، عالم الغیب و شہادتی، وہ غیب دان اور ظاہر کا ہے، غیب و ظاہر سب جانتے، هو الحکیم الخبیر، اور وہ اللہ حکمت والے خبردار ہے، غیب مخلوق کی مناسبت سے، اللہ کے لیے تو ہر چیز حاضر ہے،